پیش کرتے دکاندار نو پیسے نہ لینے جدو دکاندار اصرار کرتا انہوں چوکے حضور کو لے یا رسول اللہ نو پیسے دو انہوں سرمان نے ہمار ہوتے تحفہ نہیں سی کیا یا رسول اللہ میں تقریبا لوگوں کو دے سکنا انہوں سرمان ہمار ہوتے تحفہ نہیں سی کیا یا رسول اللہ میں غریب بندہ میں بھی تو تحفہ دے سکنا حضور مسکران دے اگو حضور دعا ماں دے دے دعا ماں لٹو پیرا بولو دعا ماں لٹو پیر کا مائے کے نائے حضور کا مائے حضرت ہمار شراب کی عادت تھی مدنی دور چھ شراب حرام ہو گئی اللہ نے مدنی دور چھ شراب حرام کر دی تھی حضرت ہمار نے ایک دفعہ شراب پیتی حضور نے کیا کوڑے مارو کوڑے مارے گئے اس کے بعد دوسری دفعہ پھر پیتی پھر حضور نے کیا کوڑے مارو پھر مارے گئے تو تیسری دفعہ پیتی پھر کوڑے مارے گئے تو ایک بندے نے کیا ہمار تیرے تھے اللہ دی لانو تو ہے کہ حضور تینا لینا پیار کر دینا تو پھر شراب پینا ہے پھر بولے حضور نے فرمایا خبردار کسے نے ہے کیا ہمار آئے تیرا اللہ رسول نہ جائے کرنے کہ اللہ رسول ہمار نہ جائے کرنے ہمار نہ جائے کرنے ہمار نہ جائے یعنی اے گالے کہ تُسی دیکھو فتوے فوراں شروع ہو رہنے فیکٹری سے فتوے دی فیکٹری گھروں میں کہ حضرت ہمار مزاہ فرمانے کوشش نہیں تُسی مزاہ کرو اسی کریے حضرت ہمار شراب پی تھی وہ حرام تھی حضور نے خبردار کسی نے کوشش کیا اگر وہ شراب پی تھی تو مزاہ بھی مل رہی ہے یعنی خالی نماز حاجر ہو دے زکاة نے جنہیں سے نہیں لے کے جانا حضور کی محبت عشق رسول بیٹھے ایک سفیر آ گیا سفیر نے کہا عمر میں حیران ہو رہا بائی لکھ مربع میل تئی لکھ بائی لکھ تئی لکھ روایات نے انڈی مربع میل تے ایک اکلے بندے دے حکمرانی کے دے عمر میں حیران سفیرہ نے سوال ہندی ہونے نے عمر میں حیران ایک اکلہ بندہ بائی لکھ مربع میل تے کینج حکمرانی کر سکتے ہیں تیندو کوئی خاندانی اس پر کوئی خاندانی کو سے ملیا یا تیری کوئی ہور کوئی اشکبار ہوگے اشکبار ہوگے اہی گل کسی جائے بردہ شریف چاہتی ہے عمر اپنا دکھ کیوں چھوٹا میں تیرے جال حضور دی محبت رویا کر دے گے شان ہو تو پہنے نہیں جنا آسمان تو بعد خون آئے خون تو بعد پس ہے یعنی آپ حضور دی یاچ اتنا روندے سن کے وہ پس دے نال شاہد آپ کے کیوں چھپاتے ہو ہمارے گال تمہارے دکھوں میں یہاں کر دیتے ہیں جدو اس نے پوچھا کہ عمر ہے بائی مربع میل تے حکمرانی خاندانی طور پر گلی ہے گال میں کوئی ہو رہے گال میں کوئی ہو رہے آپ نے فرمایا کہ اگر خاندان دی تو گال کرنا ہے تو میرا باپ خطاب میں نے اونٹ چران پہ اجدا سی کہ میرے کو اونٹ نہیں سن چرائے جاندے اگر تو خاندان دی گل کرنا ہے تو میرا باپ خطاب میں نے اونٹ چران پیدا سی میرے کو لوگ اونٹ نہیں سے چرائے جاندے ہیں اے بائی لکھ مربع میر دے حکمرانی میں نے کملی والے دے چوریا دے تکے گری ہے سارے یہ سچے ہی نہیں ہے اور مجھے کرم نالی ملیا مجھے تو فیل ہی ملیا ایسا کہتے ہیں ایمان ہونا لازمی ہے میں آیا ہوں کسی تقریر خواجہ نور محمد چراہی دا مارکہ سوائے میں اگر نہیں جانتا چراہی دے ذکر تو بغیر ہے نہیں جا سکتا آپ کا ٹوٹل قیام چراہ شریف اندر ڈیڑھ سال ہے چراہی رحمت اللہ علیہ دا ٹوٹل قیام جلا کتابہ چاہیا ہے اور ڈیڑھ سال ہے ڈیڑھ سال چا ولایت آپ نے اینج بڑھ دی ہے کہ پچھو کو دھلے والی ہے ہر گدی چیک پر ڈالا لیے جی گولڑا شریف ہوئے جنہیں بھی گدیاں نے ایک پر ڈالا لیے اے واحد گدی ہے جتھے ولیاں دے ولی نے جتھے لا تعداد ولی نے میں کہا ڈیڑھ سال آپ نے قیام کی تا ہے جتھے ولایت اینج بٹی ہے کہ بازونے بانو شیر بازونے بانو شیر بازونے بانو شیر بازونے بانو شیر خواجہ نور محمد چوہی کو ملن کو رانے تو تو اسے کہا میں سوا لکھ گدیاں نے پیدا حاصل کی تا ہے جو بج کے دسیا کرو کہ پیر بیان علی شاہ صاحب نے تو وفات نہ ہونے لکھ گدیاں نے اتو شہر بھی دسیا کرو کہ پیر بیان علی
شان حضرت ولی نو بھی دعا خواجہ نور محمد چڑھائی گی میرے بابا نے روحانی کنیکشن کتے ہور سی آپ روحانی رابطہ کتے ہور سی میرے علی شاہ صاحب بیٹھے نے گل بھی نہیں کیتی کہ کیا میرے علی شاہ بیٹھے ہم چھڈ لیں دنیا ملے دنیا سنے گی میرے علی شاہ صاحب دا اگر نام ہے بھی دنیا چاہیے وجہ تو چلو دعوا سب کچھ ملتا پیا لڑکی آ کے پانی شانی پیندی سی کوئی دو چار دن کا وقفہ آ گیا کنویں تے نہیں آئی یعنی مرشد نو پتا ہوندا کیڑا مرید نہیں آیا You are not here to test us. We are about to test you. Yes, lady, we are about to test you. You are not here to test us. You can never ever test us. Peer Syed, Abid Hussain Shah would test you. My Shahin Shah, Peer Syed Ijaz Hussain would test you. My brothers, my beloved brothers, Peer Ahmed, Peer Muhammad, Peer Umar, Peer Iqtidar, Peer Rosam would be testing me. So this is the fact of the matter. You cannot test us. My Qibla, Peer Sayyid Abid Hussain would be testing you out there. My Shahin Shah, Peer Sayyid Ijaz Hussain would be testing you out there. My beloved brothers, Peer Jan, Peer Sayyid Ahmed Muhammad, because of them. If I am sitting in front of you, agar main yahan baitha hu tum logon ke samne, to woh sab jhooti baat hai. Subhanallah. Sarkar mujh jaise ko bhi nawaz rahe hain inki wajah se. Sarkar main isliye kehta hu na, sarkar yahan par bhi aaye hamare liye, sarkar wahan par bhi honge hamare liye. پیران کا احترام نہ کیتا انہیں کچھ نہ کھٹیا صاف گل
ਜਿੰਨਾ ਇਲਮ ਹਾਸਿਲ ਕੀਤਾ ਜੋ ਕੁਛ ਵੀ ਹੈ ਜਿੰਨੇ ਪੀਰਾਂ ਦਾ ਜਿੰਨੇ ਨਬੀਆਂ ਦਾ ਜਿੰਨੇ ਵਲੀਆਂ ਦਾ ਜਿੰਨੇ ਸਭ ਕੁਛ ਮੈਂ ਸਹੀਦਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਤਰਫ ਰੱਖਿਆ ਨਾ ਤੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਨਾ ਨਮਾਜ਼ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਦਾ ਜ਼ਕਾਤ ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਵੀ ਵੇਖਣਾ ਕੀ ਬਣਦਾ ਪੈਗਾਮ ਭੇਜਿਆ ਉਹ ਲੜਕੀ ਆ ਗਈ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕਲਾਮ ਹੋਇਆ ਨਾ ਜਿਹੜੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਹੋਈ ਮੁਕਾਲਮਾ ਹੋਇਆ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾ ਦੇਗਾ ਮੁਖਤਸਰ ਜਿਹਾ ਤੇ ਖਰੀਦਾ ਇੱਥੇ ਥਾਮ ਕਰਨਾ ਫਿਰ ਕਿਤੇ ਮਿਲਾਂਗੇ ਜਿਹਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਤੂੰ ਬੜੇ ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਆਈ ਦੱਸ ਤੇਰੇ ਵਾਲਿਦ ਦਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਮੇਰਾ ਬਾਪ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਾਓ ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਪ ਦਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਫਾਜ਼ਲ ਜੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਠਾਕ ਫਾਜ਼ਲ ਨੇ ਕਿਹਾ ਤੇਰਾ ਖਾਨਦਾਨ ਠੀਕ ਹੈ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਤੁਹਾਡਾ ਖਾਨਦਾਨ ਠੀਕ ਹੈ ਆਪਣੇ ਕਿਹਾ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਠਾਕ ਫਾਜ਼ਲ ਨੂਰੇ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਹਾਬੀ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਤੇਰੇ ਅਹਿਲੋ ਅਯਾਲ ਦਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਉੱਥੇ ਫਿਰ ਮਜ਼ਾ ਆਇਆ ਆਪਨੇ ਕਿਹਾ ਮੇਰਾ ਦੁੱਲਾ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਠਾਕ ਮੌਜਾਂ ਚ ਤੂੰ ਦੱਸ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਦੁੱਲੇ ਨਾਲ ਮਿਲਵਾ ਤੇਰੀ ਸ਼ਾਦੀ ਤੇ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਦੇਖਿਆ ਜਿਆਦਾ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕੀਤੀ ਤੇ ਲੜਕੀ ਨੇ ਉਹ